پولیٹی کے اشفاق صاحب پوچھ لیں گے مفتی جی ممتاز مفتی کی بات کریں ہاں جی ممتاز اچھا میرے بڑے ہی یہاں پر ممتاز مفتی اور میں ممتاز مفتی کی بات کروں بالکل بالکل یہاں پر ممتاز مفتی رہا کرتے تھے یہاں ان کا بستر نیچے فرش پہ ہاں جی جب بھی آتے تھے لاہور مہینہ رہیں دو مہینے رہیں وہ ان کا کوئی حساب نہیں تھا رہنے کو تین مہینے رہ جائیں ایک مہینہ رہ جائیں ہاں جی یہاں ان بستر بچھا تو مسٹیریس سے نہیں لگتے تھے مسٹیریس کیا ہے جی وہ ایک بات میں کہ مفتی جی اندر سے کچن روم کہتے اتھے میری منجی دادے اتھے میں رہوں گا میں کہ کیوں جی کہتے میں سلل بال دی میں شکایت میں بار بار پیشاب آتا اچھا واش روم میں واش روم اچھا یہ دیکھ لیجیے اتنا ان کا میرے ساتھ قریبی تعلق تھا کہ وہ کسی اور کو نہیں بتاتے تھے کہ یہاں کیوں لیتے ہیں ایسا ذکر نہیں کرتے تھے اچھا جب ہم اشفاق صاحب اور ممتاز مفتی صاحب کی بات کریں گے چونکہ آپ دونوں کو جانتی رہی ہیں کہ ممتاز مفتی کا بھی آپ نے ذکر کر دیا تو ان کے اندر ایگریشن کچھ زیادہ نہیں تھی دونوں نہیں ممتاز مفتی صاحب نے مفتی صاحب بہت ان کے قلم میں بہت ایگریسو تھا ایز کمپیئر ٹو اشفاق صاحب معاف کیجیے اشفاق صاحب تو ایک میلو گیت ہیں بہت زیادہ ایگزیکٹلی بہت ملے اور مفتی جی ایک ڈنڈا اٹھائے ہوئے بالکل تو یہ فرق کیا ان کی ویسی طبیعت میں بھی تھا اور تیسرا بندہ قدرت اللہ شہاب ہے جو ان دونوں میں بیلنس ہے وہ بیلنسڈ ہے بالکل وہ تینوں بیلنس نہ وہ اشفاق احمد کی طرح نرم ہے اور نہ مفتی جی کی طرح ڈنڈا باز ہے اچھا جب میں نے شہاب